10 अक्टूबर 680 ईस्वी यानी कि 10 मुहर्रम 61 हिजरी, ये वो दिन है जब करबला का दर्दनाक वाक़या पेश आया। रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम के प्यारे नवासे हजरत हुसैन और उनके खानदान को शहीद किया गया। आखिर ये करबला की जंग क्यों लड़ी गई, आइए जानते हैं इस वीडियो में, जिसका नाम है करबला। हजरत हुसैन वो शख्सियत हैं जिनकी दास्तान आने वाली नस्लों को सुनाई जाएगी, क्योंकि ये शख्सियत इतनी अजीम है जो आज भी करोड़ों लोगों में हक की राह में शहीद होने का जज्बा पैदा करती है। हजरत हुसैन और उनके 72 साथियों ने बड़ी बहादुरी से हजारों का मुकाबला किया। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की पैदाइश 625 ईस्वी को अरब के शहर मदीना में हुई थी। हजरत हुसैन का ताल्लुक रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम के खानदान के साथ था। हजरत हुसैन रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम के नवासे थे, और जब हजरत हुसैन का ताल्लुक इतने अजीम घराने से था तो जाहिर सी बात है कि इंसाफ और हक के लिए हजरत हुसैन हमेशा खड़े रहते थे। आप एक बहुत ही नेक शख्स थे जो हमेशा जरूरतमंदों की मदद करते थे। आपने अपनी सारी दौलत जरूरतमंदों के लिए तकसीम कर दी। साल 632 ईस्वी में अल्लाह के रसूल पर्दा कर गए और उस वक्त हजरत हुसैन की उम्र ज्यादा नहीं थी। जब हजरत अली को खलीफा बनाया गया तो उस वक्त सिविल वॉर हुई थी, जो कि हजरत हसन और हुसैन के वालिद हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु और यजीद के वालिद हजरत मुआविया के दरमियान हुई थी। और मस्जिद में नमाज की हालत में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद कर दिया तो शाम में हजरत मुआविया ने खुद को खलीफा बना लिया। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के बाद लोगों ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु को खलीफा मान लिया, लेकिन मुसलमानों के दरमियान खून खराबा शुरू हो गया। इसलिए हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने खिलाफत हजरत मुआविया को दे दी। बाद में हजरत मुआविया भी वफात पा गया। इनके बेटे यजीद ने किसी तरह खुद को खलीफा बना लिया और लोगों से बैत लेने लगा, लेकिन हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने यजीद की बैत करने से इनकार कर दिया। उस वक्त हजरत हुसैन का मुकाम आलम इस्लाम में बहुत ऊंचा था। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु जंग करना नहीं चाहते थे। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु मदीने से मक्का की तरफ तशरीफ ले गए। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु कूफे शहर जो आज भी इराक में मौजूद है, वहाँ से कई खत आने लगे कि वो हजरत हुसैन की मदद चाहते हैं यजीद के खिलाफ खड़े होने के लिए। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु नहीं चाहते थे कि मक्का जैसी पाक जगह पर कोई खून खराबा हो, इसलिए वो मक्का से चले गए। जब यजीद खलीफा बना तो मुस्लिम दुनिया में तूफान सा आ गया, क्योंकि यजीद खिलाफत के लायक नहीं था। यजीद ने हर वो काम किया जो इस्लामी कानून के खिलाफ था, और इसी वजह से हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने यजीद की मुखालफत की थी। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के वक्त में खिलाफत की राजधानी कूफा थी, इसलिए हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को मानने वाले कई लोग कूफा में रहा करते थे। यजीद ने हर वो काम किया जो इस्लामी कानून के खिलाफ था, और इसी वजह से हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने यजीद की मुखालफत की थी। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के वक्त में खिलाफत की राजधानी कूफा थी, इसलिए हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को मानने वाले कई लोग कूफा में रहा करते थे। तो हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु को कूफे से कई खत मिलने लगे कि वो यजीद की मुखालफत करना चाहते हैं और हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की मदद चाहते हैं। तो कूफा का जायजा लेने के लिए मुस्लिम बिन अकील को भेज दिया और उनसे कहा कि वो पता करें कि कूफे के क्या हालात हैं। जब मुस्लिम बिन अकील कूफे पहुंचे तो देखा कि लोग सच में हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु को खलीफा बनाना चाहते हैं, हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की बैत करना चाहते हैं। जब मुस्लिम बिन अकील ने कुफा के इतने अच्छे हालात देखे तो उन्होंने हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ फौरन खत रवाना कर दिया कि वो वक्त को बर्बाद किए बगैर कुफा के लिए रवाना हो जाएं। लेकिन तब तक यजीद को खबर मिल चुकी थी और वो सोचने लगा कि कुफा के लोग इसकी सल्तनत का तख्ता पलट न कर दें, इसलिए उसने इब्ने ज़ियाद को कुफा का गवर्नर बनाकर भेजा। यजीद के जुल्म की वजह से लोगों ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का साथ छोड़ दिया। जो लोग कुछ वक्त पहले हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथ थे वो पीछे हटने लगे, यहाँ तक कि मुस्लिम बिन अकील को भी अपनी जान बचाना भी मुश्किल हो गई। यजीद के जुल्म की वजह से लोगों ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का साथ छोड़ दिया। जो लोग कुछ वक्त पहले हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथ थे वो पीछे हटने लगे, यहाँ तक कि मुस्लिम बिन अकील को भी अपनी जान बचाना भी मुश्किल हो गई। वो कुफे में बूढ़ी औरत के घर रुक गए, लेकिन बाद में उन्होंने मुस्लिम बिन अकील को और उनके 2 बेटों को शहीद कर दिया। लेकिन तब तक हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने 72 लोगों के साथ कुफे रवाना हो गए थे। जब यजीद को इसकी खबर मिली तो उसने एक बहुत बड़ा लश्कर हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ रवाना किया। हजरत हुसैन का सामना यजीद की फौज से हुआ, जिसकी सिपा सलारी खूर नाम का कमांडर कर रहा था। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु कुफे से कुछ दूर एक जगह पर ठहर गए। वो जगह जो एक रेगिस्तान जमीन थी, जहाँ पानी की एक बूंद भी नहीं थी, और उस जगह का नाम है करबला, जहाँ पर हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने खैमे लगा रखे थे। उस जगह को यजीद की फौज ने घेर लिया था। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने यजीद की फौज से पानी मांगा, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथ छोटे छोटे बच्चे भी थे। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु के लिए इस फौज ने पानी बंद कर दिया था। हजरत हुसैन और उनके 72 लोग कई दिनों से पानी के प्यासे थे, और वो भी एक रेगिस्तान में जहाँ गर्मी अरूज पर थी।
جہاں پانی کی ایک بوند بھی نہیں تھی، اور اس جگہ کا نام ہے کربلا، جہاں پر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خیمے لگا رکھے تھے۔ اس جگہ کو یزید کی فوج نے گھیر لیا تھا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید کی فوج سے پانی مانگا، لیکن انہوں نے منع کر دیا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ چھوٹے چھوٹے بچے بھی تھے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے اس فوج نے پانی بند کر دیا تھا۔ حضرت حسین اور ان کے 72 لوگ کئی دنوں سے پانی کے پیاسے تھے، اور وہ بھی ایک ریگستان میں جہاں گرمی عروج پر تھی۔ کچھ وقت بعد حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس فوج کے خلاف جنگ کرنے کا ارادہ کر لیا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے کئی لوگ گئے اور انہوں نے اس فوج کا مقابلہ کیا اور کئی سپاہیوں کو قتل کیا، لیکن کچھ وقت کے بعد وہ بھی شہید ہو گئے۔ حضرت قاسم بن حسن امام حسن کے بیٹے تھے اور حضرت علی کے پوتے تھے۔ کربلا میں حضرت حسین کا بھتیجا بھی تھا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت قاسم بن حسن کو جنگ کرنے سے منع کر دیا، کیونکہ حضرت قاسم بن حسن بہت چھوٹے تھے، ان کی عمر تقریباً 13 سے 16 سال کے درمیان تھی۔ حضرت حسین نے اپنے بھتیجے کو جنگ میں جانے سے منع کر دیا، کہا کہ قاسم تم میرے بھتیجے ہو اور میرے بھائی کی نشانی ہو، میں تمہیں نہیں جانے دوں گا۔ حضرت قاسم بن حسن نے ایک تعویذ نکال کر دیا۔ حضرت حسین نے اپنے بھتیجے کو جنگ میں جانے سے منع کر دیا، کہا کہ قاسم تم میرے بھتیجے ہو اور میرے بھائی کی نشانی ہو، میں تمہیں نہیں جانے دوں گا۔ حضرت قاسم بن حسن نے ایک تعویذ نکال کر دیا اور کہا کہ اے چچا حسین، یہ تعویذ مجھے میرے والد نے دیا تھا اور مجھے کہا تھا کہ جب کوئی مشکل وقت آ جائے تو تب اسے کھول کر دیکھنا۔ اس تعویذ کو کھول کر دیکھا گیا تو اس پر لکھا تھا کہ میرے بیٹے قاسم کبھی بھی حسین کو مشکل وقت میں نہ چھوڑنا، ہمیشہ اس کا ساتھ دینا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت قاسم بن حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنگ میں جانے کی اجازت دے دی۔ ایک ایک کر کے کئی سارے سپاہیوں کو قتل کیا گیا۔ جب فوج کے کمانڈر عمر بن سعد نے دیکھا کہ مقابلے میں حضرت علی کے پوتے قاسم بن حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے ہیں، وہ کہنے لگے کہ اکیلے قاسم کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، سب ایک ساتھ حملہ کرو۔ تو سب نے ایک ساتھ حملہ کیا، سب نے ایک ساتھ مل کر تیر چلائے اور ایک تیر آپ کی گردن پر لگا اور قاسم بن حسن شہید ہو گئے۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہادر بیٹے حضرت عباس ابن علی اپنے بھتیجوں کے پیاس کو دیکھا اور ان سے رہا نہیں گیا اور ایک مشکیزہ لے کر پانی لینے کے لیے چل دیے۔ جب یزیدیوں نے دیکھا کہ عباس آ رہے ہیں تو ان میں بحرام سا مچ گیا، کسی میں ہمت نہ ہوئی تھی کہ حضرت عباس کا سامنا کر سکے اور قاسم بن حسن شہید ہو گئے۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہادر بیٹے حضرت عباس ابن علی اپنے بھتیجوں کے پیاس کو دیکھا اور ان سے رہا نہیں گیا اور ایک مشکیزہ لے کر پانی لینے کے لیے چل دیے۔ جب یزیدیوں نے دیکھا کہ عباس آ رہے ہیں تو ان میں بحرام سا مچ گیا، کسی میں ہمت نہ ہوئی تھی کہ حضرت عباس کا سامنا کر سکے۔ حضرت عباس نے حضرت حسین کا جھنڈا پکڑا ہوا تھا، اس لیے انہیں عالم دار بھی کہتے ہیں۔ حضرت عباس نے کئی سارے سپاہیوں کو قتل کیا، یہاں تک کہ پورے لشکر میں سے جا کر پانی لے آئے۔ انہوں نے پانی کو اپنے ہاتھ میں لیا اور چھوڑ دیا، کہا کہ آقا حسین کے بنا زندگی کس کام کی۔ انہوں نے پانی بھرا اور وہاں سے چل دیے۔ یزیدی گیدڑوں کی طرح چھپے ہوئے تھے۔ جب حضرت عباس میدان میں آئے تو انہوں نے حضرت عباس پر تیر چلائے، ایک تیر مشکیزے پر لگا اور پانی بہنے لگا۔ انہوں نے دھوکے سے حضرت عباس کے ہاتھ پر حملہ کیا اور ہاتھ شہید کر دیا اور حضرت عباس کو شہادت نصیب ہوئی۔ اس جنگ میں حضرت حسین نے اپنے بھتیجوں اور بھائیوں کو کھو دیا۔ حضرت حسین کے بیٹے حضرت علی اصغر صرف 6 مہینے کے تھے جب انہیں شہید کیا گیا۔ حضرت حسین نے حضرت علی اصغر کو اپنے سینے سے لگایا اور میدان جنگ کی طرف بڑھے۔ حضرت حسین نے فرمایا، یہ جنگ تمہاری مجھ سے ہے، اس بچے سے نہیں، اس کو پانی دے دو۔ حضرت حسین نے حضرت علی اصغر کو اپنے سینے سے لگایا اور میدان جنگ کی طرف بڑھے۔ حضرت حسین نے فرمایا، یہ جنگ تمہاری مجھ سے ہے، اس بچے سے نہیں، اس کو پانی دے دو۔ ان میں سے ایک سپاہی سامنے آیا جس کا نام ہرملہ تھا۔ اس نے 3 نیزوں والا تیر حضرت اصغر پر چلایا اور وہ تیر ان کی گردن پر جا لگا اور انہوں نے اپنے والد کے ہاتھوں میں شہادت نصیب کی۔ حضرت حسین کے کئی سارے سپاہی شہید ہو چکے تھے اور کوئی بھی باقی نہ بچا۔ اس کے بعد حضرت حسین نے خود میدان جنگ میں جانے کا فیصلہ کیا اور گھوڑے پر سوار ہوئے اور تلوار لہراتے ہوئے دشمن کے لشکر کی طرف آگے بڑھے۔ حضرت حسین کو جب سب نے دیکھا، سارے یزیدی خوف میں آ گئے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقابلہ کرنا یزیدیوں کے بس میں نہیں تھا۔ اس کربلا کی گرمی میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلے لڑ رہے تھے۔ تنہا لڑنے کے بعد بھی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کوئی بھی مقابلہ کرنا نہیں چاہتا تھا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے۔ جب ابن سعد نے دیکھا کہ یہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اور اسے یقین ہو گیا کہ حضرت حسین کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، اور اس نے سارے سپاہیوں کو حکم دیا
کہ حضرت حسین پر مل کر حملہ کرو، لیکن سب ناکام ہوئے۔ ظالموں کی تعداد کتنی ہی زیادہ کیوں نہ ہو، وہ حق اور سچ کے سامنے ٹک نہیں سکتے۔ اس نے سارے سپاہیوں کو حکم دیا کہ حضرت حسین پر مل کر حملہ کرو، لیکن سب ناکام ہوئے۔ ظالموں کی تعداد کتنی ہی زیادہ کیوں نہ ہو، وہ حق اور سچ کے سامنے ٹک نہیں سکتے۔ فرینڈز، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ لڑ رہے تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ عصر کی نماز کا وقت ہو گیا ہے اور انہوں نے جنگ کے میدان میں نماز ادا کرنے کا فیصلہ کیا۔ یزیدیوں کو بھی موقع مل گیا جس کا انہوں نے پورا فائدہ اٹھایا۔ جب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سجدے میں گئے، اس چیز کا فائدہ اٹھا کر دشمنوں نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا۔ اس کربلا کی جنگ کے بعد یزیدی خوش ہو رہے تھے۔ وہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھیوں کی سر اپنے نیزوں پر بلند کر رہے تھے، اور اس کے بعد وہ خاتونوں کی طرف بڑھے۔ حضرت زینب اور حضرت ام کلثوم دونوں خیمے میں موجود تھیں۔ یہ دونوں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہنیں تھیں، یعنی کہ اللہ کے رسول کی نواسیاں تھیں۔ حضرت زین العابدین حضرت حسین کے آخری بیٹے تھے۔ اس کے بعد ان سب لوگوں کو کوفے سے ہوتے ہوئے دمشق لے جایا گیا، اور صرف چند بچوں کی ہی جان بچ پائی، اور شہر کو سنایا جا رہا تھا کہ دیکھو ہم نے جنگ فتح کر لی ہے۔ کہاں ہے تمہاری فتح؟ آج 14 صدیاں گزر چکی ہیں، لیکن کربلا میں ابھی بھی حسین کا جھنڈا لہرا رہا ہے۔ جب حضرت حسین کو شہید کیا گیا تو یزیدی کہہ رہے تھے کہ ہم نے جنگ فتح کر لی، لیکن آج 14 سال بعد بھی آج بھی کربلا امام حسین کے نام سے جانی جاتی ہے۔ حضرت حسین کا نام جب بھی ہماری زبان پر آتا ہے تو ہمیں فخر محسوس ہوتا ہے، ہمارا قد اونچا ہو جاتا ہے۔ ایک بات ہم سب کو یاد رکھنی چاہیے کہ حضرت حسین نے حق کے لیے اپنی جان دی اور اپنے پورے خاندان کو قربان کر دیا۔